बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्रिकेटर पीके पर न्याज पालम हाजिर है। मुझे सबसे पहले तो जो क्रिकेट के मामलात पे हम बात करते हैं, आज से आईसीसी विमेन क्रिकेट वर्ल्ड कप भी शुरू हो गया है, जिसमें वंस अगेन भारत की टीम और श्रीलंका इनकी खवातीन बाहम आज मद्दे मुकाबिल हैं और अगला मैच न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया की टीमों के माबैन होगा और देन पाकिस्तान और बांग्लादेश की खवातीन वो बाहम मैच खेलेंगी। जो 2025 एशिया कप हुआ उसमें बार बार एक ही बात करते रहने से भी अब इज्तनाब बरतना चाहिए। रात गई बात गई, इंडिया ने क्या खोया क्या पाया, यानी चैंपियन होकर भी ट्रॉफी से लेस रहे, ट्रॉफी उनके हाथ में नहीं आई और उसके पीछे कोई और मुतहरिक नहीं है सिवाय उनकी बेजा जिद, हट धर्मी और खुसूसन जो एक अनाद उनके दिल में है। मैं यहाँ पे जो है वो बात करना चाहूँगा कपिल देव की। कपिल देव मायानाज भारतीय कप्तान क्रिकेटर और भारत के लिए वर्ल्ड कप, वो जो महदूद ओवर्स का 50 ओवर्स की क्रिकेट का वर्ल्ड कप हुआ करता है, वनडे क्रिकेट का वर्ल्ड कप, उसको भारत के लिए जीतने वाले कपिल देव पहली मर्तबा, और क्या शानदार शख्सियत है उनकी स्पोर्ट्स के मैदानों से लेकर और सियासी मैदानों तक। तो जो भारत में इस वक्त रविश चल रही है, सियासी जो रविश चल रही है, खेल के मैदान में जो सियासी रविश चल रही है और जिसको लीड करते हैं मरदूदी साहब, उनके वजीर आजम मोदी साहब, मोदी जी, नरेंद्र मोदी जो हैं, उन्होंने जो एक नफरत की लहर वो जो गुजरात से चली उनके मन में बसी और फिर वो चलती चली आई और जो स्पोर्ट्स के मैदानों में, क्रिकेट के खेल के मैदान में वो सियासत को लेके आ गए। यानी एक बेशर्मी की इंतहा है कि एक शिकस्त फाश उन्होंने जो है वो जंग के मैदान में गले डाली, अपने माथे पे सजाई, बल्कि तिलक कह दीजिए ना, कि बदनामी का, शिकस्त का, जिल्लत का तिलक उन्होंने अपने माथे पे सजाया। बल्कि मैं अहमद रजा साहब की बात करूंगा कि उन्होंने बहुत अच्छी तरह से हमें डेफिनेशंस दी उनकी वीडियो में कि सिंदूर क्या होता है। वो भारतीय खवातीन जब शादी करती हैं तो उनकी मांग में सजाया जाता है, मगर ये कैसा सिंदूर था कि एक ही रात में सिंदूर वाली बेवा भी हो गई और उसके छह जो उसके जहेज का सामान था, राफेल समेत तैयारे जो थे वो जो है वो जमीन बोस हुए, फजा में उड़े भी न थे कि शाहीनों ने उन्हें जमीन की खाक चटा दी। तो वो फिर सिंदूर से लेके फिर तिलक तक आए और तिलक भी उन्होंने बताया कि आमतौर पे भारतीय सुहागनें जो हैं वो सिंदूर अपने माथे पे सजाती हैं, मगर इस भारतीय टीम ने जीत कर भी वो तिलक जो है वो उन्होंने अपनी पुश्त पे लगवा लिया, अपनी पीठ पे लगवा लिया। मैं फिर जो है वो इस तमाम से फिर वो शर्मा भी शर्मा गए और वर्मा भी जो है वो तो बढ़ ही गए कि उन्होंने जीता, उन्होंने जीत के दिया, मगर उनकी सियासत उसने उस तमाम खुशी को काफूर कर दिया। लेकिन मैं एक संजीदा किस्म क्रिकेट का एनालिस्ट हूं तो संजीदा बात ही करना चाहूंगा और मैं कपिल देव साहब को यहाँ से जो है वो उनको थैंक्स करना चाहता हूं कि शुक्रिया सर, आपने इस तरह की बात की। हम जानते हैं कि आप जब तक खेल के मैदानों में रहे, इधर से हमारे यहाँ से खान साहब थे, फिर ये जो दोस्ती का सफर आप लोगों का शुरू हुआ वो शोएब अख्तर और हरभजन सिंह तक भी आया। युवराज से हमारे क्रिकेटर्स के अच्छे ताल्लुकात रहे, तेंदुलकर के और क्रिकेटर्स रहे हैं, वो तमाम के तमाम पाकिस्तानी हमारे वसीम अकरम ये जाके आपकी आईपीएल में आपकी एक टीम को जो है उनके मेंटोर रहे। पाकिस्तान के लोग अब तक जाते रहे, मगर जब से गुजराती मोदी ने क्रिकेट में स्पोर्ट्स में अपनी गंदी सियासत का इंट्रोडक्शन किया, और यानी अब भी कि जब इंडिया की टीम जीत गई थी और मैदान सज चुका था, उन्हें ट्रॉफी मिलने वाली थी और क्या खूबसूरत ये इंतकाम हो सकता था, वो जिसे वो ऑपरेशन सिंदूर भी कह रहे हैं और जिस तरह से वो उसकी कामयाबी के गुण गा रहे हैं, हालांकि सारी दुनिया को पता है, सारी दुनिया जानती है कि अगर उनके देवता जो हैं ट्रंप साहब
وہ اگر مداخلت نہ کرتے تو شاید اب تک تو تمہارا ذکر تک نہ ہوتا داستانوں میں. اس روز جو جوبن پہ تھی پاک فضائیہ اور پاک آرمی اور ہمارے فیلڈ مارشل صاحب جناب عاصم منیر صاحب جتنے جوش میں اور جس طرح سے انہوں نے صبح بنیانم مرصوص آپریشن کا آغاز کیا تھا، تو جس طرح سے انہوں نے سندور کا آپریشن کر کے اس کو ودوا بنا دیا تھا سہاگن کو، تو نہ جانے اب تک تو یہ صفحہ ہستی پہ بھی ہوتے نہ ہوتے. لیکن میں پھر ایک بار میں اس تمام منافرت کو ہوا دینے کے قطعاً حق میں نہیں ہوں. میں کہتا ہوں کہ کپل دیو اور ان کے ساتھ دیکھیے نا، آپ صرف ان 11 پہ بیچاروں پہ پابندیاں لگا رہے تھے کہ آپ نے جناب ٹرافی نہیں لینی محسن نقوی سے، آپ نے جناب اس کو فوج کو ڈیڈیکیٹ کرنا ہے، آپ نے آپریشن سندور کی بات، یہ صرف 11 جو پلیئنگ پلیئر تھے انہی پہ بات تھی آپ کی. روی شاستری کیا انڈین نہیں ہے؟ سنیل گواسکر کے انڈین نہیں ہے؟ آپ لوگوں نے انہیں طلاق دے دی ہے، انہیں عاق کر دیا ہے کہ وہ پاکستانی کھلاڑیوں کے ساتھ بیٹھ کے وقار یونس، وسیم اکرم، رمیز راجہ ان کے ساتھ بیٹھ کے کامنٹری پینل میں وہ گفتگو کرتے ہیں. اور صرف کامنٹری پینل میں نہیں، ٹی وی کے سامنے، کیمرہ کے سامنے نہیں، بلکہ وہ میدان میں آ کے بھی ایک دوسرے کے ساتھ گفتگو کر رہے ہوتے ہیں. تو ان پہ کیوں پابندی نہیں ہے جی؟ اور پھر وہ بہت صحیح کا کانگریسی ان کے جو رہنما ہیں کہ جناب اگر آپ نے آپریشن سندور کا ہی ذکر کرنا تھا، آپ نے کھیل کے میدان میں یہ کھلواڑ کرنا ہی تھا، سیاسی کھلواڑ. اگر آپ نے کھیل کی محبت، امن، پیار کی جو فضا ہے اس کو تاراج ہی کرنا تھا اپنے سیاسی منافرت بھرے لب و لہجے سے، تو بھائی کھیلنے گئے ہی کیوں تھے؟ آپ 2025 ایشیا کپ سے دستبردار ہو جاتے، کیوں گئے آپ؟ لیکن جب آپ کھیل کے میدان میں اتر گئے تو پھر آپ کو روح کھیل کا اس طرح سے قتل عام نہیں کرنا چاہیے تھا. اور میں کپل دیو کی بات کو بے شک میں اس کو سیکنڈ کروں گا کہ ہم نہ صرف پڑوسی ہیں بلکہ اچھے پڑوسی ہمیں بننا چاہیے. ہم نے کھیل کے میدانوں میں ہمیشہ اچھی روایات کو فروغ دیا ہے، اجرا بھی کیا ہے، فروغ بھی دیا ہے. تو کھیل کے میدان میں آئیے، کھلاڑی بن کر پیار کرنے والے، محبت کرنے والے، ہاتھ ملانے والے، بغل گیر ہونے والے، ایک دوسرے کو مبارکباد دینے والے. شکست خوردہ ٹیم آگے بڑھ کے فاتح ٹیم کو جا کے مبارکباد دیتی ہے، اور فاتح ٹیم آگے بڑھ کر شکست خوردہ ٹیم کو شاباش دیتی ہے، ان کا حوصلہ بڑھاتی ہے، ان کے زخم پہ مرہم رکھتی ہے، شکست کے زخم پہ. مودی صاحب خدا کے لیے اس روش سے باز آ جائیے. آپ کو تو صاحب کہتے ہوئے بھی شرم آتی ہے، کیونکہ صاحب کسی عزت والے شخص کے لیے جو پکارنے کا انداز ہوتا ہے، یہ لفظ کسی عزت والے شخص کے لیے ہوتا ہے. آپ نے تو بے شرمی کی انتہا کر رکھی ہے. میں آپ سے ہی الفاظ کے ساتھ، اور احمد رضا صاحب ونس اگین آپ نے جو ڈیفینیشنز کی سندور کی اور تلک کی، تو جناب آپ نے کمال کیا. یہ جو اصطلاحیں، جو ٹرمنالوجیز انڈینز ہیں، ان کو آپ نے بہت ہی خوبصورتی سے ڈیفائن کیا. جناب اس میں ایک لفظ آپریشن بھی ہے، مگر سمجھ نہیں آتا کہ میں اب اس آپریشن کا آپریشن کیسے کروں، کہ یہ آپریشن تو اس بیچاری جو دلہن ایک رات کی بھی ثابت نہ ہوئی، آدھی رات میں ہی ان کے بیچاری کے جو ہے وہ ودوا ہو چکی تھی. تو یہ جو بھارتی سہاگن آدھی رات کی اور وہ ودوا ہو گئی، اس کے آپریشن کا تو مرحلہ ہی نہیں آیا. اس بیچاری نے تو آپریشن تک وہ پہنچی ہی نہیں. اس سے پہلے اس کے ارمان جو ہیں وہ دل کے ارمان آنسوؤں میں بہہ گئے. تو جناب کھیل کو کھیل رہنے دیجیے. اور کپل دیو کی بات کو پورے انڈیا کو سیکنڈ کرنا چاہیے. تمام جو اسپورٹس کے حلقے ہیں، جو اسپورٹس مین ہیں، اسپورٹس ویمنز ہیں، اسپورٹس لورز ہیں، اسپورٹس فالوورز ہیں، ان سب کو کپل دیو کے پیچھے کھڑا ہونا پڑے گا، کیونکہ یہ دو دیشوں کی بات ہے، دو ملکوں کی بات ہے. ایسا نہیں ہے کہ آپ کی خواہش ہوگی، آپ چاہیں گے اور پاکستان صفحہ ہستی سے مٹ جائے گا، بلکہ پاکستان نے ثابت کیا ہے کہ اگر پاکستان اپنی پہ آ جائے تو بھارت کو صفحہ ہستی سے مٹا سکتا ہے. بٹ نو، ہم نہیں چاہتے.
ہم آپ کا احترام کرتے ہیں. بھارت ایک دیش ہے, ایک آزاد خود مختار ملک ہے, ہم اس کا احترام کرتے ہیں. اس کے بدلے میں آپ سے بھی یہی کچھ چاہتے ہیں کہ آپ بھی ہمارا احترام کیجیے, ہماری آزادی کا, ہمارے وجود کا احترام کیجیے. آپ کی تمام سہاگنیں سدا سہاگن رہیں, انہیں بھری جوانی میں انہیں دلہن ایک رات کی کا تمغہ نہ لینا پڑے, اور انہیں اپنی سہاگ کی زندگی پورے طرح سے جینے کا پورا حق ہے. کھیل کے میدان میں آئیے, کھلاڑی بن کر, اسپورٹس مین بن کر, اسپورٹس لور بن کر پیار کیجیے. میرا پیغام محبت ہے, جہاں تک پہنچے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.